بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ملک محمد خان آپ کو اپنے چینل ہیلتھ سٹینڈرڈ پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کی ویڈیو گھٹنوں سے ٹک ٹک اور کڑ کڑ کی آوازیں آنے سے متعلق ہے۔ اس کی وجوہات اور علاج کا ذکر کروں گا۔ ایک ساتھی فرید صدیق نے اپنے کمنٹس میں پوچھا ہے کہ 4 سال سے میں پریشان ہوں، گھٹنے میں درد بھی ہوتا ہے اور گھٹنے سے کڑ کڑ اور ٹک ٹک کی آوازیں آتی ہیں، اس کا کوئی علاج بتائیں۔ تو میں نے مناسب سمجھا کہ اس مسئلے پر ایک ویڈیو بنا لیتا ہوں، اس سے فرید صدیق کو سوالوں کا جواب مل جائے گا اور دوسرے لوگ بھی جو اس تکلیف میں مبتلا ہیں اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں ان ساتھیوں سے گزارش کروں گا جو میرے اس چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں کہ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، گھنٹے کے بٹن بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ اب وجوہات کی طرف آتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ تو وٹامن ڈی کی کمی ہوتی ہے، دوسرا جسم میں تیزابیت اور سودائیت کا بڑھ جانا بھی اس بیماری کا سبب ہے، جس سے جسم میں خشکی بڑھ جاتی ہے۔ پانی کی کمی کی وجہ سے بھی یہ آوازیں آنے لگتی ہیں، وزن زیادہ ہونے کی وجہ سے بھی یہ تکلیف ہو سکتی ہے، یا پھر بچپن میں کبھی گھٹنے پر چوٹ لگی ہو تو وہ بھی عمر کے کسی حصے میں اپنا اثر دکھاتی ہے۔ اب علاج کی طرف آتے ہیں۔ پہلا علاج، ادرک اور سونف کا قہوہ پئیں۔ دوسرا علاج، جہاں سے کڑاکے کی آواز آتی ہے وہاں ارنڈ کے تیل، جسے کیسٹر آئل بھی کہتے ہیں، سے مالش کریں۔ تیسرا علاج، کمر کس، بہمن سفید، بہمن سرخ، تینوں 2 تولہ لے کر اس میں مصری 6 تولہ مکس کر کے سفوف بنا لیں۔ 1 چمچ صبح، دوپہر، شام پانی کے ساتھ لے لیں۔ چوتھا علاج، چھلکا ریٹھا 50 گرام، ہلدی 50 گرام، دونوں کا پاؤڈر بنا لیں اور 500 ملی گرام والے کیپسول میں بھر لیں۔ 1 کیپسول صبح شام پانی سے لے لیں، جو رگڑ ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے گی اور کڑ کڑ کی آوازیں بھی بند ہو جائیں گی۔ 5واں علاج، مکھن میں کالی مرچ ڈال کر صبح سویرے کھا لیں۔ پرہیز، تمباکو نوشی ختم کر دیں، وزن کم کریں، بیکری آئٹم کم کر دیں، سوڈا ڈرنک نہ پئیں، ٹھنڈا پانی نہ پئیں، برف والی چیزوں سے پرہیز کریں۔ مفید چیزیں، پانی زیادہ پئیں، دودھ میں ہلدی ڈال کر پئیں، صبح خالی پیٹ 1 لہسن کھائیں، گندم کا دلیا دودھ میں پکا کر کھائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اچھا، اب اجازت، اللہ حافظ۔